أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سورة الأعراف आयत नंबर 130 से 135 من همزه ونفخه ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اور فرعون کا مقابلہ اور ایک کشمکش چل رہی تھی اور یہیں سے یہ محاورہ بھی بنا کہ ہر فرعون کے لیے ایک موسیٰ بھی ہوتا ہے تو ایسے ظالم و جابر بادشاہ کو راہ راست پہ لانے کے لیے اور اس کو اس کے ظلم و ستم سے روکنے کے لیے اور مظلوموں کی داد رسی کرنے کے لیے جو بنی اسرائیل کے لوگ مظلوم تھے اور وہ محکوم تھے غلام بنائے گئے تھے اللہ پاک نے ان کو آزاد کروانے کے لیے اور ان کی داد رسی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور ان کے ساتھ ان کی نصرت و اعانت کے لیے ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی. تو یہ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی کشمکش جاری و ساری ہے.
اللہ رب العزت نے جب اس فرعون اور آل فرعون کی مسلسل سرکشیوں کو دیکھا، مسلسل بغاوت و نافرمانی کو دیکھا، تو اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ وعدہ بھی کیا ہوگا، اور یہ وعدہ بلکہ اللہ پاک ہر پیغمبر سے کرتے ہیں، اس پیغمبر کی نصرت و تائید کا اور اس کے غلبے کا اور ان کے دشمنوں کو نیست و نابود کرنے کا۔ تو اللہ رب العزت نے اس فرعون اور اس کے لشکر کو، اس کے حواریوں کو غرق کرنے کا، ان کو بڑے عذاب کے اندر مبتلا کرنے کا فیصلہ فرما لیا۔ لیکن اس سے پہلے پہلے اللہ رب العزت نے اپنے قاعدے قانون کے مطابق، جو قاعدہ قانون اللہ پاک نے قرآن مجید میں دیگر مقامات پہ بھی بیان کیا ہے کہ ہم لوگوں کو بڑے عذاب کی گرفت میں لینے سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب دیتے ہیں، چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے جھٹکے لگاتے ہیں، شاید کہ وہ پلٹ آئیں، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ پلٹ آئیں۔ لیکن جب کوئی انسان ان چھوٹی چھوٹی آزمائشوں کو بھی کوئی اہمیت نہ دے اور وہ اللہ کی بغاوت و نافرمانی، کفر و شرک کے اندر اور گناہوں کے اندر آگے بڑھتا ہی چلا جائے اور سدھرنے کا نام ہی نہ لے، تو پھر اللہ پاک اس کے بعد پھر بڑی گرفت فرماتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنی گرفت سے اور اپنے عذابوں سے محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العزت نے بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے ان کو جھٹکے لگائے، ان جھٹکوں کا اور ان چھوٹے چھوٹے اور بڑے انوکھے عذابوں کا آیات زیر تفسیر میں تذکرہ ہے۔ آئیے قرآن مجید کے الفاظ میں پڑھتے ہیں، وَلَقَدْ، اور بلا شبہ یقیناً، وَلَقَدْ، اور بلا شبہ یقیناً، لقد کے اندر دو دفعہ یقین ہے، ایک لام زبر لام میں اور ایک قد میں، وَلَقَدْ، اور بلا شبہ یقیناً، اَخَذْنَا، ہم نے پکڑا، اَخَذْتُ، میں نے پکڑا، اخذتا، تو نے پکڑا، اخذنا، ہم نے پکڑا، ولقد اخذنا، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے پکڑا، آل فرعون، آل فرعون کو، آل فرعون کو پکڑا، فرعون تو پھر جو ان کا لیڈر تھا وہ تو پھر اس کے اندر یقیناً موجود ہوگا اس گرفت اور پکڑ کے، بسنین، قحط سالیوں میں، بسنین، سانتن، سال، اسی سے یہ نکلنے والا ایک لفظ ہے، تو مراد اس سے یہ ہے کہ وہ سال جو قحط کے ہوں، خشک سالی کے ہوں، بارشیں نہ برسیں، فصلیں نہ اگیں، اور شارٹیج آف گرینز، غلے اناج وغیرہ کی کمی ہو جائے، تو اس دور کو کہتے ہیں بسنین، ایئرز آف فیمن، بسنین، ولقد اخذنا آل فرعون بسنین، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے پکڑا آل فرعون کو، بازر بھی ساتھ، السنین، قحط سالیوں کے ساتھ، یعنی قحط والے سالوں کے ساتھ، ایسے سال بھیج دیے کہ جن میں فصلیں اگی نہیں رہیں اور ہر طرف قحط پڑ گیا، ونقص، دوسری آزمائش، دوسرا جھٹکا، ونقص من الثمرات، نقص کمی کو کہتے ہیں، اردو زبان میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، نقص، کمی رہ گئی ہے، ونقص، نقصان، نقصان کا بھی معنی یہی ہے، ونقص، اور کمی کے ساتھ، من الثمرات، پھلوں کی، شارٹیج آف فروٹس، پھلوں کی کمی کے ساتھ،
یعنی ایک تو ہے اناج وغیرہ کی کمی، گندم، چاول، چنے، دالیں یہ نہیں مل رہی، اور ایک یہ ہے کہ پھل وغیرہ، فروٹس، ان کی بھی کمی۔ لعلہم، شاید کہ وہ، اور لعلہ کا معنی شاید بھی ہوتا ہے اور تا کے بھی، لعلہم شاید کہ وہ، تا کہ وہ، یذکرون، نصیحت حاصل کریں، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں اور سدھر جائیں۔ فَإِذَا، تو جب، یا پھر جب، فَإِذَا جَاءَتْ، پھر جب آتی، ہم ان کے پاس، الْحَسَنَةُ، خوشحالی، حَسَنَةُ نیکی کو کہتے ہیں نا، اچھائی یا نیکی، اچھائی سے مراد کہ جب یہ آزمائش کا پیریڈ گزر جاتا، کہاں سالی آئی، شارٹیج آئی، تنگ دستی آئی، بیماری آئی اور وہ گزر گئی، اس کے بعد تندرست ہو گئے، اس کے بعد خوشحال ہو گئے، تو اب کیا ہوا؟ فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ، تو جب ان پر آئی خوشحالی، قَالُوا، تو انہوں نے کہا، لَنَا، ہمارے لیے ہے، ہماری ہی ہے، ہادی ہی، یہ ہادی ہی سے مراد ہے الحسنتو، تو کہنے لگے کہ لنا ہادی ہی، یہ ہماری ہی تو ہے، یہ ہمارا رائٹ ہے، یعنی اس کو یا تو اپنا رائٹ اور حق قرار دیتے یا اس کو اپنے اعمال کا نتیجہ قرار دیتے کہ یہ ہماری پلاننگ سے، ہماری سمجھ بوجھ سے ایسا ہوا ہے۔ لنا کا معنی ہمارے لیے، اور لا کا تیرے لیے، اور لی لہو، لکم تم سب کے لیے۔ تو لنا ہمارے لیے ہے حاضر ہی، یعنی یہ ہمارا حق بنتا تھا، یا یہ ہماری پلاننگ، منصوبہ بندی، عقل، فہم، ڈگریوں کا نتیجہ ہے کہ یہ اچھا وقت آ گیا۔ وَإِن، یعنی سدھرنے کی بجائے اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے پھر اس کو اپنی پلاننگ، اپنا حق قرار دیتے۔ وَإِن، اور اگر، تُصِبْهُمْ، پہنچتی انہیں، سَيِّئَةٌ، کوئی برائی یا کوئی تکلیف، یطیرو، یطیرو، یہ اصل میں تھا یتا طیرو، یا کے بعد تا، پھر آگے تو، تا اور تو، تا اور توئیں، تو وہ الگ الگ تھی، تو دونوں کو شد لگا کے ملا دیا گیا ہے، تو توئیں جو ہے تو، اس کے اوپر شد لگا دی گئی، اس کو کہتے ہیں ادغام، پہلے ایک عرب کو دوسرے عرب میں بدلا گیا اور پھر دونوں کو اکٹھا کر دیا گیا۔ بہرحال یہ عربی زبان کے اندر ایسی تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ یتطیرو کی بجائے یتطیرو، یتطیرو، تو وہ نحوست پکڑتے، وہ بدشگونی لیتے، وہ نحوست قرار دیتے یا نحوست پکڑتے، بی ساتھ موسیٰ، موسیٰ کے علیہ السلام، ومن، اور جو، معا، ساتھ ہو اس کے، ومن معہو، اور اس کے ساتھ والوں کے ساتھ، تو وہ موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ نحوست پکڑ دے۔ کیا مطلب؟ وہ کہتے کہ یہ، نعوذ باللہ من ذالک، یہ جو برا وقت آیا نا، یہ اس موسیٰ اور اس کے ایمان والے ساتھیوں کی وجہ سے آئے۔ آج بھی کئی لوگ ایسا کہتے ہیں، سارا کچھ مولوی پہ ڈال دیں، یہ دین والوں کی وجہ سے، یہ داڑھی والوں کی وجہ سے، یہ جہاد والوں کی وجہ سے ساری مشکلات آئی۔ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر انہیں پہنچتی ہے کوئی برائی، تکلیف، نقصان، يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ، يَطَّيَّرُوا، تو وہ نحوست پکڑ دے، نحوست،
ویسے یہ لفظ نکلا ہے طیرن سے، طیرن کو اس کو کہتے ہیں پرندے کو، تو طیرن پرندہ، تو پرندوں کو چھوڑتے تھے، ایسے چھوڑا، اگر تو وہ دائیں طرف چلا گیا تو کہہ دیا کہ یہ کام کرنا چاہیے، یہ اچھا کام ہے، بائیں طرف کو چلا گیا کہہ دیا کہ نہیں یہ غلط کام ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، سیدھا چلا گیا تو دوبارہ کر لیا، تو اس قسم کی ان کے اندر جہالتیں یہ شروع دور سے چلی آ رہی ہے، اور آج تک یہ جہالتیں، توہم پرستیاں اور یہ اعتقاد کی کمزوریاں آج تک چل رہی ہیں، تو یہ مراد ہے۔ تو وہ پھر لفظ جو ہے طیر ان کا، اسی سے یہ لفظ نکلا ہے یطیرو، تو مراد اس سے کیا ہوتی ہے، نحوست لینا، فال گری کرنا، تو بہرحال یہاں مراد ہے بری فال، برا نتیجہ، لہذا ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں نحوست، ایول اومن۔ الا سن لو، خبردار، ان کا یہ خیال، یہ سوچ، یہ دعویٰ بالکل باطل ہے۔ الا سن لو، اچھی طرح سمجھ لو، انما، صرف، انما کلمہ حصر ہے، طائرہم، ان کی نحوست، طائرہم، ان کی نحوست، عند اللہ، اللہ ہی کے پاس ہے۔ انما کی وجہ سے ہی کا لفظ لگا رہے ہیں، سن لو، ان کی نحوست تو اللہ ہی کے پاس ہے، مطلب یہ ہے کہ ان کی اس نحوست کا سبب یہ خود ہیں، اور ان کا اپنا سبب، ان کی اپنی بد اعمالی، اس کی وجہ سے اللہ پاک کے ہاں یہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے، اللہ نے یہ قانون بنایا ہوا تھا کہ جو یہ روش اختیار کرے گا اس کے ساتھ میں یوں کروں گا، تو یہ تو اللہ پاک کی تقدیر میں ان کے متعلق یہ لکھا ہوا تھا، اللہ کے قانون کے مطابق ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، یہ ایسے دوسروں پہ ڈالے جا رہے۔ الا انما طائرہم عند اللہ، کئی جگہوں پہ وضاحت ہے کہ یہ ان کی اپنی بدعمالیوں کا نتیجہ ہے جسے یہ ایمان والوں پہ ڈال رہے ہیں۔ ولکن، اور لیکن، اکثرہم، ان کے اکثر، لا یعلمون، علم نہیں رکھتے، ایسے توہم پرست جو لوگ ہوتے ہیں، کمزور الاعتقاد، کمزور اعتقاد والے، ضعیف الاعتقاد، اصل میں وہ اس بات کو جانتے نہیں ہوتے، اور وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ فلاں کی وجہ سے ہے، یہ فلاں کی وجہ سے ہے، یہ اس وجہ سے ایسے ہوا، چونکہ وہ بلی نے رستہ کاٹا تھا تو اس وجہ سے سفر پہ ہم نکلے تھے، تو اس وجہ سے ایسا ہو گیا، تو اس قسم کی باتیں یہ جاہل لوگ کرتے ہیں، اور جاہل کا مطلب کیا ہوتا ہے، جس کو علم نہ ہو، اور یہی اللہ پاک نے کہا ہے کہ ان کی اکثریت جاہل ہے، علم نہیں رکھتے۔ سنن نبی داود میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شگون لینا مختلف چیزوں سے، ایسے ہوا تو ایسے ہوگا، یہ اس چیز کی وجہ سے یہ ہو گیا، فرمایا یہ شرک ہے، شرک۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، مہما، جو بھی کوئی، مہما یہ نیا لفظ ہے، مہما، جو بھی کوئی، تاتی، تو لے کر آئے، نہ ہمارے پاس، بھی، اس کو یا جس کو، من آیتن، کوئی نشانی، وقالو، اور انہوں نے کہا، مہما تأتینا بہ من آیتن، تو ہمارے پاس جو نشانی بھی لے کر آئے اے موسیٰ علیہ السلام۔ اچھا، اس نشانی کے متعلق بات تو بعد میں کریں گے، جاتے جاتے شرارت بھی کر گئے، جاتے جاتے پھر ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر بھی کہہ دیا، یعنی ان کے معجزات کو، نشانیوں کو جادو قرار دے دیا، لی تاکہ، تسہارا، تو جادو کرے، نا ہم پر، بی ہا، اس نشانی کے ساتھ، اس نشانی کے ذریعے، ہمارے پاس تو جو بھی کوئی نشانی لے کر آئے،
کہ اس کے ذریعے سے ہم پر جادو کرے. سورہ نحل کے اندر یا سورہ نمل کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان کو پتا تھا کہ یہ جادوگر نہیں ہے، لیکن بس زید بازی، ٹسل بازی، تکبر. فما، اچھا تو جو بھی آپ نشانی ہمارے پاس لے کے آئیں گے ہم پر جادو کرنے کے لیے، فما تو نہ نحن ہم لکا تجھ پر بھی ہرگز مؤمنین، ایمان لانے والے ہیں تو ہم تیری بات ہرگز ماننے والے نہیں ہیں. تجھ پر ایمان لانے والے نہیں ہیں یا تیری بات ہرگز ماننے والے نہیں ہیں، جو مرضی نشانی لے آ، ہم پر جادو کرنا چاہتا ہے، ہم کسی صورت تیری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس جملے میں شروع میں ماں اور آگے خبر مومنین کے ساتھ بازر بی کی پریپوزیشن، یہ ماں اور بازر بی جب ایک جملے میں آتے ہیں تو اس بازر بی کی پریپوزیشن حرف جار کی وجہ سے ماں کے اندر زور پیدا ہو جاتا ہے، اس لیے ہم ترجمہ اس کا کر رہے ہیں ہرگز ماننے والے نہیں. یہ ہرگز کا لفظ بازر بی کی وجہ سے آ رہا، تو ہم تیری بات ہرگز ماننے والے نہیں، کسی صورت ماننے والے نہیں ہیں. فارسلنا تو ہم نے بھیجا، علیہم ان پر، الطوفان، طوفان فلڈ، مزید اللہ کی طرف سے ان کی آزمائش کے لیے نشانیاں بھیجی گئیں جو کہ در حقیقت ان کے لیے بڑے انوکھے عذاب تھے، اور اس سے اللہ کی قدرتوں کا بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جب انسان جو اتنا متکبر بنا پھرتا ہے، اللہ پاک اپنی ننی منی اور چھوٹی چھوٹی مخلوقات کے ذریعے سے ہی اس کو کس حد تک بے بس کر دیتا. فارسلنا علیہم تو ہم نے بھیجا ان پر الطوفان، طوفان پانی کی شکل میں، ہواؤں کی شکل میں، تو ان کے اوپر ہم نے طوفان بھیج دیا، پانی ہی پانی. آج کل آیا ہوا ہے نا ہمارے علاقوں میں، تو دیکھ لیں کیا صورت ہے. ہم کل ایک ویڈیو دیکھی، جنازہ لے کے جا رہے ہیں، میت اٹھائی ہوئی ہے کندھوں پہ اور سارے لوگ پانی کے اندر سفر کر رہے ہیں. تو مجھے کسی نے سینڈ کی اور پوچھا کہ یہ جنازہ کہاں پڑھیں گے، یہ اس میت کو دفنائیں گے کہاں، ہر طرف تو پانی نظر آ رہا. ایسے حالات میں ہمارا امتحان یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم ان بھائیوں کی مدد کریں. سوچا کبھی اس حوالے سے کہ نہیں، کبھی اس اینگل سے سوچا ہم نے کہ نہیں، کس کس نے سوچا کہ یہ ہو رہا وہاں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں بھی تو کوئی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے نا ایسے موقعوں. تو بہرحال اللہ پاک فرماتے ہیں فارسلنا علیہم الطوفان، طوفان والجراد اور ٹڈیاں، فصلوں کے اندر ٹڈیوں کی فوج آ جاتی ہے، انسان بے بس ہو جاتا. آئی ہے ہمارے علاقوں میں بھی کئی دفعہ حکومتیں پوری کی پوری بے بس ہو جاتی، سپرے، مشنری، محکمے پورے پورے. اتنی بڑی اللہ کی مخلوق ہوتی ہے، اتنے بڑے وہ لشکر ہوتے ہیں. وما یعلم جنود ربی کا اللہ، تیرے رب کے لشکروں کو وہی جانتا ہے. تو وہ ٹڈیاں اللہ پاک نے بھیجی، اللہ اکبر، وہ فصلوں کو کھا جاتی. ولکم والا اور جوئیں، لائس، جوئیں جو انسانوں کے جسم پہ چلنے والے کیڑے شیڑے ہیں، جوئیں وغیرہ انسانوں کو یا جانوروں کو عام طور پہ پڑتی ہیں نا. اس کے علاوہ اور بھی کئی اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان پر بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے، جیسے یہ کھٹمل، پسو وغیرہ، تو یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں یہ کئی دفعہ تو نظر بھی نہیں آتی. ہم نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا نا، لوگ پاؤں پہ خارش کر کر کے برا حال ہو جاتا ہے، جگہ ریش ہونی شروع ہو جاتی ہے، نظر کچھ نہیں آتا. تو اس قسم کی ان کے اوپر کوئی چیز عذاب کی شکل میں آئی کہ جدھر دیکھتے کپڑوں کے اوپر جوئیں جوئیں،
یا اس طرح کے کوئی اور کیڑے جو جانوروں کو پڑتے ہیں یا انسانوں کو پڑتے ہیں. وزفادیا وزفادیا اور مینڈک فراگس جدھر دیکھتے برتنوں میں کچن میں کمروں میں بیڈ پہ سونے والی جگہوں پہ ہر جگہ مینڈک چھلانگے مار رہے ہیں. کیا کریں کیسے مقابلہ کریں گے اللہ کے اس ننھی مخلوق. والدم اور خون, خون یا تو ان کی نکسیر بہتی رہتی تھی جہاں مرضی نکسیر نکلنا شروع ہو گئی, یا پھر ان کا جو کھانے وغیرہ کی چیزیں ہوتی تھیں وہ خون میں بدل جاتی تھی. یا جہاں بیٹھے ہوئے ہیں اچانک ہی خون گر گیا, کبھی کپڑوں پہ گر گیا, کبھی کھانے پہ گر گیا, کبھی بستر پہ گر گیا. بہرحال جو بھی صورت تھی واللہ عالم, خون کی شکل میں ان کے اوپر کوئی اللہ کی طرف سے پکڑ آئی تھی. اور آگے فرمایا آیات مفصلات, جو الگ الگ نشانیاں تھیں. مفصلات جن میں سیپریشن فاصلہ ہو, یہ ایک ہی نشانی نہیں تھی, کٹھی نہیں آئی تھی ساری, بلکہ ایک آتی تھی پھر اس کے بعد وہ موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے اللہ سے دعا کر یہ تکلیف ہم سے دور کر, پھر موسیٰ علیہ السلام کو کہتے کہ ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے, بنی اسرائیل کو بھی ہم چھوڑ دیں گے, آزاد کر دیں گے, لے جانا آپ ان کو ساتھ. تو موسیٰ علیہ السلام دعا کر دیتے, جب وہ بیماری وہ تکلیف وہ آزمائش وہ عذاب ڈل جاتا پھر اسی طرح ہی ہو جاتا. فاستکبروا, تو انہوں نے تکبر کیا یا پھر انہوں نے تکبر کیا. وکانوا قوما مجرمین, اور وہ مجرم لوگ تھے. ولما, اور جب وقع واقع ہو گیا یا آتا, جب ان واقع ہوتا علیہم ان پر الرجز عذاب, قالو تو وہ کہتے یہ جو عذاب گزرے ہیں نا, جب ان میں سے کوئی عذاب آتا, بعض مفسرین نے لکھا کہ تقریباً ایک ہفتے کے لیے آتا تھا, واللہ عالم کوئی ہمارے پاس اتھینٹک سورس نہیں ہے کہ وہ کتنی دیر کے لیے یہ عذاب ایک رہتا تھا, پھر اس کے بعد کچھ وقفہ آ جاتا تھا, پھر اس کے بعد دوبارہ عذاب آتا تھا, یہ دعا کی وجہ سے یہ رفع ہوتا, اور پھر ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اور ان کے تکبر کی وجہ سے اللہ پاک پھر دوبارہ نیا عذاب بھیج دے. ولما وقع علیہم الرجز, اور جب ان پر عذاب آتا, قالو تو وہ کہتے یا موسیٰ اے موسیٰ ادعو, دعا کیجئے لنا ہمارے لیے, ہماری خاطر ربا کا اپنے رب سے, بازر بھی اس وجہ سے اس کے واسطے اس کے ذریعے ما جو عہدہ عہد کیا ہے یا عہد ہے, اندہ کا آپ کے پاس, وہ جو آپ کے پاس آپ کے رب کا عہد و پیمان ہے نا, آپ کے رب نے آپ سے عہد و پیمان کیا ہوا ہے نا کہ موسیٰ مجھ سے مانگ میں تجھے عطا کروں گا, وہ اس عہد کو استعمال کر کے اے موسیٰ ہماری خاطر اللہ سے دعا کر دیجئے. لئن, البتہ اگر, لمزہ بر لا, البتہ یقیناً, ان اگر, کشفتا تو دور کر دے, کشفتا تو دور کر دے, دور تو اللہ نے کرنا تھا, مراد ان کی یہ کہ تو دعا کرے گا اللہ سے وہ دور ہو جائے گا. کشفتا تو دور کر دے, کاشف اسی سے ہے, کاشفن دور کرنے والا. اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمانا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اگر تمہیں کوئی تکلیف مصیبت آ جائے نا تو اس کے علاوہ کوئی کاشف نہیں جو اس کو دور کر سکے, کوئی ہٹانے والا دور کرنے والا نہیں ہے. تو یہ مراد ہے لَئِن كَشَفْتَ, البتہ اگر تو ہٹا دے, اَنَّا ہم سے الرِّجْزَ, اس عذاب کو, لَنُؤْمِنَنَّ, اصل لفظ ہے نُؤْمِنُ, شروع میں لام زبر لا, آخر میں نون ثقیلا شد والا نون, یہ دو دفعہ یقین پیدا ہو گیا اور یہ قسم کے برابر تقریباً یقین پیدا ہو جاتا ہے. لَنُؤْمِنَنَّ, تو ہم ضرور ہی ایمان لے آئیں گے, لَكَ, تجھ پر, یا ترجمہ کر سکتے ہیں اللہ کی قسم ہم تجھ پر ایمان لے آئیں. وَلَنُرْسِلَنَّ, یہاں بھی وہی ہے دوری تاکید, شروع میں لام زبر لا, آخر میں نون مشدد, وَلَنُرْسِلَنَّ, اور یقیناً ہم بھیج دیں گے, ما ساتھ کا تیرے,
بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کو آپ کا ایک ایجنڈا ہے موسیٰ علیہ السلام یہ بھی ہے نا کہ آپ بنی اسرائیل کو آزاد کروانا چاہتے ہیں، تو جاؤ یہ بھی وعدہ، ایمان بھی آپ پہ لے آئیں گے، بنی اسرائیل کو بھی آزاد کر دیں گے، لے جانا ان کو اپنے وطن کے اندر جو ان کا اصل وطن تھا۔ فلما کشفنا، پھر جب ہم دور کر دیتے، فا تو یا پھر لما، جب کشفنا ہم دور کر دیتے، اب اللہ پاک نے دور کرنے کی نسبت اپنی طرف کر لی نا، انہم ان سے الرجز اس عذاب کو، الا اجل اس وقت تک، ہم وہ بالغ پہنچنے والے ہوتے ہو اس تک، یعنی کہ ہم انہیں اس وقت تک کے لیے ان سے دور کر دیتے جس وقت تک کے لیے وہ عذاب ان پر قائم رہنا تھا، رہنا ابھی قائم تھا لیکن ہم پھر دعا کی وجہ سے اس کو دور کر دیتے، تو جس اس وقت تک دور کر دیتے جسے وہ پہنچنے والے ہوتے تھے، لیکن ہم دور کر دیتے دعا کی وجہ سے۔ اذا ہم، تو اچانک وہ، اذا کا معنی جب بھی ہوتا ہے اور اچانک بھی، اذا ہم اچانک وہ، ینکثون عہد و پیمان توڑ دیتے، عہد و پیمان کو بھول ہی جاتے کہ ہم نے یہ بات کی تھی، لگ تو ایسے رہا تھا نا ان کی باتوں سے شاید سدھر جائیں، لیکن جو ہی وہ آزمائش تکلیف دور ہوتی تو وہ اچانک اس عہد و پیمان کو بھول جاتے، توڑ دیتے۔ اللہ ہمیں کیے گئے عہد و پیمان، خصوصاً اللہ سے کیے گئے جو عہد و پیمان ہیں، وہ پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اللہ کی طرف سے آزمائشیں آتی ہیں ان کو اپنی اصلاح کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو چھوٹی بڑی ہر قسم کی آزمائشوں سے، عذابوں سے، گرفت سے، غضب سے، غصے سے اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔